बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अज़ीज़ है और मैं अपने यूट्यूब चैनल से एक मरतबा फिर आपसे मुखातिब होने का शर्फ़ हासिल कर रहा हूँ। नाज़रीन, मैंने अभी कुछ देर पहले अपना पिछला जो वीलॉग किया उसमें कुछ चीज़ें ऐसी डिस्कस हो गई, हम डिटेल में निकल गए जो कि मैं वीलॉग में नहीं करना चाह रहा था। तो मैंने सोचा कि एक और वीलॉग आज ही करके उन चीज़ों पर बात करूँ जो मैं करना चाह रहा था। सूरत हाल इस वक़्त ये है नाज़रीन पाकिस्तान में कि घमसान का रन पड़ा हुआ है, किसी की कुछ समझ में नहीं आ रहा। अवाम की समझ में सिर्फ एक चीज़ आ रही है और वो ये है कि महंगाई, महंगाई और सिर्फ महंगाई। इस वक़्त जो हालात पाकिस्तान में चल रहे हैं, सियासी तौर पर, अदालती तौर पर, फ़ौजी तौर पर, गैर फ़ौजी तौर पर, उनसे अवाम को कुछ लेना-देना ख़ास नहीं है। उनके दिलो-दिमाग में सिर्फ गुस्सा भरा हुआ है। वो सिर्फ इस वक़्त पूरी तवज्जो अपनी इस चीज़ पर मरकूज़ किए हुए हैं कि कब इलेक्शन हो और कब हम अपने दिल का गुबार और भड़ास निकालें और बताएँ इन लोगों को कि जो इन्होंने हमारे साथ सलूक किया है, तो अब हमारी नहीं, अब तुम्हारी बारी है। ये पाकिस्तान में सिचुएशन सियासी ये बन चुकी है, ऐसी खिचड़ी पक चुकी है कि किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा कौन क्या करे। शुरुआत करते हैं कि हर पार्टी का इस वक्त क्या नुक्ता नज़र है। शुरू करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। उनका नुक्ता नज़र काफ़ी वाज़ेह है, उन पे बात कर लेते हैं। अब वो बात जो इमरान खान साहब पहले शुरू दिन से कह रहे थे वो भी उसी पे आ गए हैं। 90 दिन के अंदर इलेक्शन आईनी ज़रूरत है, इसे पूरा किया जाए वगैरह वगैरह वगैरह, ये सारी बातें उन्होंने करनी शुरू कर दी हैं। उनका अपना हाल इस वक्त ये है कि केपी को छोड़ दें, बलोचिस्तान को छोड़ दें, पंजाब को छोड़ दें, सिंध जहां पर वो पिछले 15 साल से लगातार हुक्मरान है, वहां पर उनका इस वक्त ये हाल है कि लोग उनका नाम सुनने को तैयार नहीं है। चंद एक हो सकता है गांव देहातों को छोड़ के, चंद एक इलाकों को छोड़ के, बाकी पूरे सिंध में, अंदरूनी सिंध की बात कर रहा हूँ, शहरी सिंध, कराची, हैदराबाद जो है उनकी तो वो एक अलहदा मौजू है, वहां पर उनका क्या हाल है। लेकिन अंदरूनी सिंध की बात कर रहा हूँ कि वहां से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, वहां से जिस तरह से लोग अपने टिकटॉक पर और इस तरह की चीजों पर वीडियोस बनाकर डाल रहे हैं और जिस तरह की बातें कर रहे हैं, तो पीपल्स पार्टी के जो बानी थे जुल्फकार अली भुट्टो साहब, उनका एक जुमला मैं आपको कोट करता हूँ। वो जाहिर है वो उनकी उर्दू वैसी नहीं थी, उनका लहजा थोड़ा सा फर्क था। तो उस लहजे के फर्क की वजह से जो वो बात कहते थे उसके कुछ और माने भी लिए जा सकते थे। वो जुमला मैं आपको उनको दोहरा देता हूँ जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अंदरूनी सिंध में हाल है। उनको उसको देखकर मुझे जुल्फकार अली भुट्टो साहब का एक जुमला याद आ जाता है कि उन्होंने अवाम को मुखातिब करके कहा था अपनी पार्टी के बारे में, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में उन्होंने एक मरतबा कहा था कि ये पार्टी मेरी पार्टी नहीं है, ये आपकी पार्टी है। ये मेरी पार्टी नहीं है, ये आपकी पार्टी है। तो वो तलफ़्फ़ुज़ के थोड़े से फ़र्क की वजह से जो बात उन्होंने कही वो आज दुरुस्त साबित हो रही है और ये वाक़ई साबित हो रहा है कि अवाम की पार्टी है और जो कुछ इस वक़्त हो रहा है अवाम के साथ, वो बिल्कुल उन्होंने दुरुस्त प्रेडिक्शन की थी कि आइंदा क्या होगा। बहरहाल ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की एक अज़ीमुश्शान पार्टी जिसकी एक बहुत बड़ी सियासी तारीख़ है, एक कैरियर है, एक पूरा उनके पीछे एक वसी उनका तजर्बा है, उसको बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जिस तरह लेकर चली, कुछ अपने अंकल्स के कहने में आके, और फिर उसके बाद जिस तरह से वो अंकल्स को भी उन्होंने छुट्टी करवाई और जिस तरह के लोगों, जरदारी साहब जैसे लोगों का जब पार्टी पर कब्जा हुआ तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो वो हैयत ही नहीं रही, वो शक्ल सूरत ही नहीं रही, वो कद्दो खाल ही नहीं रहे, उसकी वो कंपोजिशन ही नहीं रही। वो कंप्लीट चेंज हो गई। वो पार्टी इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में खिलौना बन गई जो कि एंटी इस्टेब्लिशमेंट पार्टी थी किसी वक्त में। उसका जिक्र ही फजूल है, लिहाजा उनकी बात समझ में आती है। अगर वो 90 दिन के इलेक्शंस के ऊपर जोर देते हैं तो कम से कम उन्हें ये उम्मीद है कि शायद रो धो के, रो पीट के, हाथ पांव जोड़ के, मिन्नत समाजित करके शायद वो सिंध एक मरतबा फिर बचा लें। और उनका ये मुतालबा गालिबन इसी सोच का मजहर है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हालत ये है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप जो है उसके बारे में कुछ कहना ही फजूल है। वो सूबा, सबसे बड़ा सूबा जहां पाकिस्तान की 62% आबादी रहती है, पंजाब, जो कभी इनका गढ़ हुआ करता था, जिसे ये क्लीन स्वीप किया करते थे या करवा दिए जाते थे, उस सूबे को छोड़ दें। उस सूबे के दारुल हुकूमत यानी शहर लाहौर, जहां से शरीफ खानदान का ताल्लुक है, उस शहर लाहौर का इस वक्त ये हाल है कि वहां पर पार्टी उम्मीदवार टिकट लेने से हिचकिचा रहे हैं। ये इलेक्शन जो अनाउंस हो गया ना कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो जाएंगे, जो कि बजाते खुद एक अजीब सा ऐलान है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन एक वक्त बताता है, एक तारीख बताता है कि जी फलानी तारीख को इलेक्शन होंगे, ये आखिरी हफ्ते में हो जाएंगे। ये क्या बात है, बहरहाल उसको छोड़े इस वक्त। लेकिन ये कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून का, नवाज लीग का ये हाल है कि उनको अपने शहर लाहौर में इक़्तिदार बचाना या कोई सीट हासिल करना मुश्किल दिखाई दे रहा है। तो उनका ये मुतालबा बिल्कुल समझ में आता है, 100% समझ में आता है
کہ الیکشنز ابھی نہ ہوں، بے شک ڈیلے ہو جائیں، جب بھی ہوں نہ بھی ہوں، کیونکہ ان کی بی ٹیم تو اس وقت کھیل رہی ہے، بی ٹیم تو اس وقت نگران حکومت میں شامل ہے، تو ان کو یہی سوٹ کرتا ہے کہ وہ الیکشنز نہ کروائیں. اور اس کے لیے کبھی یہ بار کبھی یاد رکھیے گا، نون لیگ کا ایک وتیرہ رہا ہے کہ جب یہ مشکل میں آتے ہیں تو یہ اسٹیبلشمنٹ پر گولہ باری شروع کر دیتے ہیں. یہ آپ ان کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں، جن جن جنرلوں نے ان کو پالا پوسا، گملے میں ان کی بیج ڈالے، آبیاری کی، انہیں پانی لگایا، انہیں ہوا اور روشنی دی، ان کو تناور درخت بنایا، انہوں نے انہی جرنیلوں کی جڑ ماری سب سے پہلے. اور یہ آپ شروع سے شروع ہو جائیں، جنرل آصف نواز ہوں اور جنرل، مطلب نام لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ان لوگوں نے ہمیشہ محسن کشی والا رول کیا ہے اور اس وقت بھی یہی کر رہے ہیں. وہ جنرل باجوہ جو اپنے دورے اقتدار ہی کہوں گا یا دور ملازمت میں جو پوری طرح سے ان کے ساتھ کھڑا تھا، درپردہ بھی، سامنے بھی، بعد میں سامنے بھی آ کے، جس نے ان کو اقتدار دلایا، آج دیکھ لیں کہ وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے جنرل باجوہ کے ساتھ. جنرل باجوہ بھی کہیں بیٹھ کر اس وقت سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی اس سے تو بہتر تھا کہ میں عزت کے ساتھ 3 سال کے بعد واپس چلا ہی جاتا اپنی نوکری چھوڑ کے، اور اگر کر بھی لی تھی 3 سال کی ایکسٹینشن میں نے، تو مجھے کوئی دیانتداری سے، کوئی ایمانداری سے کام کرنا چاہیے تھا. یہ جن لوگوں کو استعمال کر کے میں نے کچھ چھوٹا سا مفاد حاصل کیا ہے، ان لوگوں نے آج میری وہ مٹی پلیت کی ہوئی ہے. عمران خان تو دوسری طرف ہے، وہ تو حق بجانب ہے کہ اس کی اچھی بڑی چلتی ہوئی گروئنگ اکانومی والی حکومت کو میں نے چلتا کیا، تو اگر وہ کچھ کہتا ہے نا تو وہ بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن یہ لوگ، یہ وہی بات ہے، وہ جو پیر صاحب پگاڑا نے کہا تھا نا ایک دفعہ کہ یہ نواز شریف کی عادت ہے کہ یہ جب اقتدار میں ہوتا ہے تو گلے پڑتا ہے، اور جب اقتدار سے باہر مشکل میں ہوتا ہے تو پاؤں پڑتا ہے. وہی بات ہے اس وقت. آپ دیکھ لیں کہ وہ محسن جس نے ان کو حکومت دلائی، عمران خان کو چلتا کیا، وہ آج ہی اس کے خلاف کیسے زہر اگل رہا ہے، پورا خاندان، پوری پارٹی. تو ان کا اس وقت الیکشن کو ڈیلے کرنے کا مطالبہ سمجھ میں آتا ہے. وہ تمام اپنا زور لگائیں گے کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے. بات کرتے ہیں تیسری پارٹی کی، پاکستان تحریک انصاف کی. پاکستان تحریک انصاف کا سٹینڈ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ آئین کو فالو کریں، الیکشن کروا دیں، جو جیتتا ہے اس کو حکومت دے دیں. کسی بھی دیانتدارانہ پارٹی کا موقف یہی ہونا چاہیے. کوئی بھی پارٹی جو سیاست سمجھتی ہے، جو آئین اور قانون کا احترام کرتی ہے، جس کے سامنے پاکستان کے عوام کا مفاد ہے، وہ یہی مطالبہ کرے گی کہ آپ الیکشن کروائیں اور جس کے ہاتھ میں حکومت آتی ہے آپ اس کو حکومت دے دیں، وہ چاہے ہم ہو چاہے کوئی اور ہو. پاکستان تحریک انصاف کا پوائنٹ آف ویو ایک بالکل ایک سالڈ گراؤنڈز کے اوپر کھڑا ہوا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی، جیسے میں نے کہا، انہیں اب جوائن کر لیا ہے، لیکن اس کی وجوہات اور ہیں. وہ کوئی آئین قانون کی پاسداری وغیرہ کا چکر نہیں ہے، وہ صرف سندھ بچانے کا چکر ہے. باقی جو ہمارے مولوی فضل الرحمان صاحب ہیں، ان کی پارٹی ہے، یہ جو اے این پی اور یہ جو اس طرح کی پارٹیز ہیں، چند ایک باپ وغیرہ اور یہ وہ ایم کیو ایم، یہ سب تو پھیلیے ہیں، تو پھیلی پارٹیاں ہیں. چلو تم ادھر کو جدھر کی ہوا چلے، یہ مرغے باد نما والا ان کا کام ہوتا ہے. ان کا منہ اسی طرف پھر جاتا ہے جس طرف اقتدار نظر آتا ہے، جس طرف سے ان کو کوئی طاقت ملتی نظر آتی ہے، کوئی مفاد نظر آتا ہے. تو یہ کیا مطالبے کرتے ہیں، ان کا کہنا، ان کی اس کے بارے میں بات کرنا وقت ضائع کرنے کے برابر ہے. باقی رہ گئی جو نئی پارٹیاں بنی ہیں، پرویز خٹک صاحب نے ایک سونا پارٹی بنا لی ہے، اور وہ اس پارٹی کے لیے ایک ٹانگا ہائر کر رہے ہیں کہ اس کی جتنی سواری ہیں وہ ٹانگے میں پوری آ جائیں گی، یا ہو سکتا ہے ریڑھا لینا پڑ جائے اس کے بعد انہیں. اور جو آپ کی جو، معاف کیجیے گا، جو جہانگیر خان ترین صاحب جو ان کی پارٹی ہے، اس کی صورتحال اس وقت نظر آ رہی ہے کہ ان کو ورکرز تو دور کی بات ہے، ان کو لیڈرز پورے نہیں ہو رہے کہ وہ ٹکٹیں کس کو دیں. تو لہٰذا ان کے بھی مفاد میں یہی ہے کہ الیکشنز ڈیلے ہو جائیں تاکہ انہیں ذرا تھوڑا سا اپنی پارٹی مستحکم کرنے کا موقع ملے. لیکن ناظرین، ایک بات میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں اور میں آپ کو بتا دوں، میرا تجزیہ ہے، خبر نہیں ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے تجزیہ، اور وہ یہ ہے کہ جن مقاصد کے لیے پرویز خٹک صاحب کو اور یہ جو جہانگیر خان ترین اور علیم خان وغیرہ کو ہلا شیری دی گئی تھی اور انہیں ٹہوکا دیا گیا تھا کہ بھائی آگے ہو جاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکے. اور کیونکہ وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکے تو اب ان پارٹیوں کو بھی بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا ہے. یہ دوبارہ لاوارث یتیم پارٹیاں ہو گئی ہیں، اور کچھ بعید نہیں ہے کہ بہت سارے لوگ جو پی ٹی آئی چھوڑ کر ان میں گئے تھے اب وہ واپسی کا رخ کریں. لیکن میرا نہیں خیال کہ اب انہیں قبول کیا جائے گا. پی ٹی آئی کا، پاکستان تحریک انصاف کا حال اس وقت یہ ہے کہ اگر ایک حلقہ ہے تو اس میں ایک ہی ٹکٹ وہ دے سکتے ہیں، اور 10 امیدوار ان کے ٹکٹ لینے کے لیے تیار کھڑے ہیں. خاموش ضرور کھڑے ہیں، یہ یاد رکھیے گا، خاموش ہیں
کیونکہ اس وقت حالات کا جبر انہیں خاموش رہنے پر مجبور کر رہا ہے، لیکن امیدواران بہرحال موجود ہیں۔ الیکشن ہوں گے، جب بھی ہوں گے، جیسے بھی ہوں گے، جھرلو بھی پھیرا جائے گا تو 5، 10، 15% سے زیادہ جھرلو نہیں پھیرا جا سکتا۔ یہ بات میں بار بار عرض کرتا ہوں، اسے سمجھیں۔ اس وقت اگر پاکستان کا ووٹر باہر نکل کر ووٹ کرے گا تو کسی کی مجال نہیں، کسی کی جرت نہیں، اور کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ ان الیکشنز کے ریزلٹس کو چینج کر سکے۔ اور یہ واحد وجہ ہے کہ الیکشنز ڈیلے پر ڈیلے کروائے جا رہے ہیں، یہ واحد وجہ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ پاکستان ہمیشہ کے لیے زندہ باد۔